अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म की जापानी कंपनियों के वफ़द से मुलाकात, मसाइल हल करने के लिए कमेटी कायम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, जापान ने सियासी वाबस्तगी से बालातर होकर हमारी मदद की। बीजेपी तर्जुमानों के तौहीन आमेज़ बयानात, पाकिस्तान का सख्त एहतजाज, मुसल्लह फ़ौज की भारतीय हुकाम की जानिब से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़द्दस में गुस्ताखी की शदीद मसम्मत। पाकिस्तान के फैटिफ की ग्रे लिस्ट से निकलने के इम्कानात रोशन, पाकिस्तान ने ग्रे लिस्ट से वाइट लिस्ट में वापसी के तमाम अहदाफ पूरे कर लिए। वज़ारत ख़ारजा ने मुहतात हिकमत अमली अपनाने का फ़ैसला कर लिया। हज ऑपरेशन शुरू, पहली परवाज़ 220 आज़मीन हज को लेकर मदीना रवाना। 33,000 आज़मीन हज को सफरी सहूलियात फराहम की जाएंगी। आज़मीन हज के लिए तकरीब मुनक्किद, वज़ीर आला हमजा शहबाज भी शरीक। बिजली कंपनियों ने वज़ीर आज़म की वार्निंग हवा में उड़ा दी, लोड शेडिंग 18 घंटे हो गई। मुल्क में लोड शेडिंग का सिलसिला बरकरार, शहरी सरापा एहतजाज। पेट्रोलियम नरखों में इजाफे के खिलाफ दरख्वास्त पर हुकूमत को नोटिस, वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल ने कहा, अगर आलमी मंडी में तेल की कीमत बढ़ी तो नुकसान बर्दाश्त करने के पैसे नहीं। कनाडा में इस्लामोफोबिया की कोई जगह नहीं, कनेडियन वज़ीर आज़म कहते हैं, हम मुल्क में इस्लामोफोबिया के खात्मे के लिए बरसरे पैकार रहेंगे। नफरत का किला कमा करने के लिए मज़ीद इक़दाम की ज़रूरत है। रवा हफ्ते के आखिर में ओंटारियो में गैस की कीमतें नई बुलंदी तक बढ़ने की तवक्को। कैनेडियंस फॉर अफोर्डेबल एनर्जी के सदर ने पेश गोई की है कि इस मौसम गर्मा में किसी भी वक्त कीमत में $2.250 फी लीटर इजाफा हो सकता है। साबिक कैनेडियन गुलकार पर खातून से जिनसी ज़्यादती साबित हो गई। जैकब होगार्ट को 2 साल कैद की सज़ा का सामना करना पड़ेगा। अदालत ने 2 दीगर इल्ज़ामात से बरी कर दिया। ख़वातीन आज़मीन हज के महरम से मुतालिक नई शर्त आई। सऊदी हुकाम का कहना है कि दुनिया भर से आज़मीन की जानिब से महरम से मुतालिक वजाहत तलब की जा रही थी। खुश नसीबों का ऐलान कुरानदाजी के ज़रिए किया जाएगा। जो बाइडन की जानिब से ईरानी तेल पर पाबंदियां नरम किए जाने का इम्कान। तेल बेचने वाली मारूफ कंपनी वाइटोल के अहदेदार को उम्मीद है कि अमरीका ये इकदाम उठा सकता है। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि जापान पाकिस्तान के करीबी दोस्तों में से एक है। जापान पाकिस्तान में अहम मंसूबों में मुआवनत कर रहा है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जापानी कंपनियों को दरपेश तमाम मसाइल हल करने के लिए हंगामी बुनियादों पर कमेटी कायम कर दी। जापानी वफ़द में पाकिस्तान में तैनात जापान के सफ़ीर मैत्सु हेरोवाडा, जापानी कमर्शियल अताशी और तमाम बड़ी सनती और तिजारती कंपनियों के नुमाइंदे शरीक थे। उन्होंने कहा कि 90 की दहाई तक पाकिस्तान में बहुत सी जापानी कंपनियां काम कर रही थीं। दोनों ममालिक के दरमियान तिजारत के फरोग में हायल रुकावटें दूर करने के लिए पुरअज़म है। पाकिस्तान जापान के साथ ताल्लुकात को वसअत देना चाहता है। पाकिस्तान में गाड़ियों की सनत से हज़ारों अफराद ने रोजगार हासिल किया। गुज़िश्ता 7 दहाइयों में जापान की जानिब से पाकिस्तान को $13 अरब की खती रकम दी गई। उन्होंने कहा कि काबिल तजदीद तवानाई, इंफ्रास्ट्रक्चर और पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सरमायाकारी के मौके हैं। जापानी कंपनियां अपनी सरमायाकारी से एक्सपोर्ट इंडस्ट्री के क़याम पर काम करें। वज़ीर आज़म का कहना था कि पाकिस्तान और जापान 2022 में सिफारती ताल्लुकात के क़याम की 70वीं सालगिरह मना रहे हैं। भारत की हुक्मरान पार्टी के तर्जुमानों के तौहीन आमेज़ बयानात पर दफ्तर ख़ारजा ने भारतीय नाज़िमुल उमूर को तलब किया और मज़कूरा बयानात पर सख्त एहतजाज किया। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। मीडिया के मुताबिक भारतीय जनता पार्टी के तर्जुमानों के गुस्तखाना बयानात के मामले पर भारतीय नाज़िमुल उमूर को दफ्तर ख़ारजा तलब किया गया और तज़हीक आमेज़ बयानात की मज़म्मत करते हुए सख्त एहतजाज किया गया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि तौहीन आमेज़ बयानात से पाकिस्तान समेत दुनिया भर के
مسلمانوں کے جذبات کو شدید ٹھیس پہنچی۔ پاکستان نے بی جے پی حکومت کے غیر اخلاقی تعدیبی اقدامات پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ پاکستان کو بھارت میں فرقہ وارانہ تشدد اور نفرت میں اضافے پر تشویش ہے۔ بھارت میں مسلم مخالف جذبات اسلام فوبیا کے واضح نتائج کے سوا کچھ نہیں۔ پاکستان کی جانب سے بی جے پی کی قیادت اور حکومت سے مطالبہ کیا گیا کہ بی جے پی عہدیداروں کے توہین آمیز تبصروں کی غیر واضح طور پر مذمت کی جائے اور بھارتی رہنماؤں سے فیصلہ کن اور قابل عمل کارروائی سے جواب دہی کی جائے۔ پاکستان کی مسلح افواج نے بھارتی حکام کی جانب سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا، یہ عمل مسلمانوں کے خلاف شدید نفرت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ دفتر خارجہ کے ذرائع کا کہنا ہے کہ پاکستان نے FATF کے تمام اہداف پورے کر لیے ہیں، جس کے بعد پاکستان کے FATF کی گرے لسٹ سے نکلنے کے امکانات روشن ہو گئے ہیں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کے اجلاس کے لیے متعلقہ امور کی نگرانی وزارت خارجہ کے سپرد کر دی گئی ہے، جس کے بعد وزارت خارجہ نے اس حوالے سے محتاط حکمت عملی اپنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ سفارتی ذرائع کا کہنا ہے کہ FATF کا 4 روزہ اجلاس 13 سے 17 جون تک برلن میں ہوگا، جس میں پاکستان سے متعلقہ امور 15 اور 16 جون کو پلینری سیشن میں زیر غور آئیں گے۔ اجلاس میں پاکستان کی نمائندگی کے لیے ہنا ربانی کھر وفد کے ہمراہ برلن جائیں گی۔ FATF کے آئندہ اجلاس سے پاکستان کے لیے اچھی خبر سامنے آنے کا امکان ہے۔ پاکستان نے گرے لسٹ سے وائٹ لسٹ میں واپسی کے تمام اہداف پورے کر لیے ہیں۔ روڈ ٹو مکہ 2020 حج آپریشن باضابطہ شروع۔ قومی ایئر لائن کی پہلی حج پرواز 329 نجی ایئر لائن کی پرواز 220 عازمین حج کو لے کر آج مدینہ منورہ روانہ ہو گئی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ روڈ ٹو مکہ 2022 حج آپریشن باضابطہ شروع۔ قومی ایئر لائن کی پہلی حج پرواز 329 نجی ایئر لائن کی پرواز 220 عازمین حج کو لے کر آج صبح مدینہ منورہ روانہ ہو گئی۔ قومی ایئر لائن کا حج آپریشن 331 پروازوں کے ذریعے 33,000 عازمین حج کو سفری سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ روڈ ٹو مکہ 2022 حج آپریشن پر کام شروع ہو گیا، جس کے تحت اسلام آباد سے پہلی حج پرواز الصبح 3:30 پر روانہ ہو گئی۔ قومی ایئر لائن کی پہلی حج پرواز کے ذریعے 329 عازمین کو مدینہ منورہ لے جایا گیا، جبکہ دوسری پرواز اسلام آباد سے 8:30 بجے روانہ ہوگی۔ لاہور سے بھی نجی ایئر لائن کی پہلی حج پرواز رات 2 بجے 220 حجاج کو لے کر مدینے کے لیے روانہ ہو گئی۔ PIA سرکاری حج اسکیم کے تحت 15,000 جبکہ پرائیویٹ آپریٹرز کے 18,000 حجاج کرام کو سفری سہولیات فراہم کرے گی۔ علامہ اقبال ایئرپورٹ پر آج دوپہر 1:30 بجے عازمین حج کے لیے تقریب منعقد ہوگی، جس میں وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز بھی شریک ہوں گے۔ ملک میں بجلی کی طویل اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ تھم نہ سکا، جس نے شہریوں کی زندگی عجیرن کر رکھی ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ بجلی کمپنیوں نے وزیر اعظم کی وارننگ ہوا میں اڑا دی۔ لوڈ شیڈنگ 18 گھنٹے ہو گئی۔ شدید گرمی میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جاری ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق ملک بھر میں بجلی کی کئی گھنٹے لوڈ شیڈنگ جاری ہے۔ شدید گرمی میں عوام کا جینا محال ہو چکا ہے۔ کراچی میں 9 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ بڑھا کر 18 گھنٹے تک کر دیا گیا ہے۔ شہروں میں 6 سے 8 جبکہ دیہات میں 10 سے 12 گھنٹے بجلی غائب ہوتی ہے۔ کہ الیکٹرک نے بھی لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ بڑھا کر 15 گھنٹے کر دیا۔ ذرائع NTDC کے مطابق ملک میں بجلی کی پیداوار 21,000 میگا واٹ کے لگ بھگ ہے۔ بجلی کی طلب 27,500 میگا واٹ ہے، جبکہ شارٹ فال 6,500 میگا واٹ ہے۔ عاجز آئے شہریوں نے وفاقی حکومت کے خلاف نعرے لگائے۔ ان کا کہنا تھا کہ شہباز شریف سے حکومت نہیں سنبھل رہی تو گھر چلے جائیں۔ گھنٹوں کی لوڈ شیڈنگ سے عوام کا معاشی قتل کیا جا رہا ہے، کاروبار ٹھپ ہو گئے ہیں۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافے کے خلاف عدالت میں دائر درخواست کی سماعت ہوئی، جس میں عدالت نے فریقین کو نوٹس جاری کر دیے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم نے اظہر صدیق ایڈوکیٹ کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کیے گئے اضافے کو کالعدم قرار دینے کی استدعا کی گئی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں سماعت کے موقع پر وفاقی حکومت، وزارت پیٹرولیم، وزارت داخلہ اور اوگرا کو نوٹس جاری کر دیے گئے۔ لاہور ہائی کورٹ نے فریقین کو 2 ہفتے میں
تحریری جواب داخل کرنے کی ہدایت جاری کرتے ہوئے درخواست گزار کو وزیر اعظم کا نام بطور فریق واپس لینے کی ہدایت کی ہے۔ مفتاح اسماعیل کا کہنا تھا کہ نئے بجٹ میں نوکری پیشہ ور افراد پر انہیں اشرافیہ پر ٹیکس لگے گا، دفاعی بجٹ معمول کے مطابق بڑھے گا اور آمدنی کے حساب سے ٹیکس لیں گے۔ وزیر خزانہ کا کہنا تھا کہ عالمی مالیاتی ادارے سے پیٹرول مہنگا کرنے کا معاہدہ بھی عمران حکومت نے ہی کیا۔ اگلے سال 21 ارب ڈالرز قرضے کی مد میں واپس کرنے ہیں۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔